اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کے ساتھ ایم جی ٹی 501 ہیومن ریسورسز مینجمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے اس کے ساتھ ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ ان ویڈیو سے سیکھ سکیں دوستو آج کا جو ہمارا کوئز ہے آئیے ہم وہ دیکھتے ہیں اس میں ہمارے پاس جو ہے فرسٹ کوسچن ہے وچ آف دا فالوئنگ ناٹ کنسیڈر ایز ٹپیکل ریسورسز فار ایچ آر ڈپارٹمنٹ اس میں ہمارے پاس جو ہماری فرسٹ آپشن ہے وہ ہے پبلشنگ اے نیو ویکنسی ان اے نیو پیپر سیکنڈ پہ ہے ریکروٹنگ دا بیسٹ کینڈیڈیٹ فرام دا پول آف اپلیکنٹس تھرڈ نمبر پہ ہے ٹریننگ امپلائے ٹو پرفارم ایفیشینٹلی لاسٹ میں ہے اوبٹیننگ آن گوئنگ فیڈ بیک فرام مارکیٹ تو اوپر والے جو تین پروسیس ہیں وہ بیسیکلی رسپانسبلٹی ہوتی ہے ایچ آر مینیجر کی یا ایچ آر ڈپارٹمنٹ کی تو اس میں لاسٹ والا جو ہے وہ ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا کیونکہ اس میں ناٹ آیا ہوا ہے نیکسٹ ہے جی دا مینیجر ہو ڈیولپ دا مشن گولز اینڈ آرگنائزیشن از نون ایز اس میں ٹیکٹیکل مینیجر ہے اسٹریٹجک مینیجر ہے آپریشن مینیجر ہے اور اسٹاف مینیجر ہے تو اسٹریٹجک مینیجر جو ہے بیسیکلی ہی از دی ریسپانسبل فار ڈیولپنگ دی اسٹریٹجیز اینڈ گولز آف دا کمپنی سو دیٹس وائی دا سیکنڈ آپشن از دی کریکٹ آپشن آف دیٹ کوسچن نیکسٹ کوسچن ہے جی تھرڈ وچ آف دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ ڈسکرائب دی رول آف ہیومن ریسورس مینجمنٹ ان آرگنائزیشن سیٹنگ فرسٹ ہے جی مینجمنٹ آف مشین مٹیریل منی اینڈ کریڈٹ سیکنڈ ہے جی پرپز آف پروموٹنگ سیلنگ اینڈ ڈسٹریبیوٹنگ پروڈکٹ اینڈ سروسز تھرڈ ہے جی میچنگ آف آرگنائزیشن نیڈ ٹو اسکیل اینڈ ابیلٹیز ٹو اٹس امپلائی اور لاسٹ میں ہے انٹر لاکنگ فنکشن آف فارمولیٹنگ کوآپریٹو پالیسیز اینڈ اٹس امپلیمنٹیشن تو تھرڈ والا جو ہے میچنگ دی آرگنائزیشن نیڈ ٹو دا اسکلز اینڈ ابیلٹیز آف اٹ امپلائی اٹ از دی بیسیکلی ریسپانسبلٹی آف ایچ آر مینیجر اینڈ دا مین فنکشن آف ہیومن ریسورس مینجمنٹ تو تھرڈ والا آپشن جو ہے اس میں ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی فورتھ ہے وچ آر دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ بیسٹ ڈیفائن دا ریکروٹمنٹ ریکروٹمنٹ کی سب سے پہلے ہمیں ڈیفینیشن پتا ہونی چاہیے ریکروٹمنٹ بیسیکلی اٹریکٹنگ دا کینڈیڈیٹ اور اپلیکنٹ ٹو ورڈز دا کمپنی اس میں فرسٹ ہے جی اے پروسیس آف اٹریکٹنگ اے نمبر آف سوٹیبل اپلیکنٹ سیکنڈ ہے سلیکٹنگ دا بیسٹ کینڈیڈیٹ فرام ویکنسی تھرڈ پہ پروسیس آف انہینسنگ امپلائی نالج اینڈ اسکلس اور لاسٹ میں ڈیٹرمینیشن آف دا بیسٹ پرفارمنس ان دا آرگنائزیشن تو فرسٹ والا جو ہے اے پروسیس آف اٹریکٹنگ دی نمبر آف سوٹیبل اپلیکنٹ دیٹ از دی کریکٹ آنسر آف ریکروٹمنٹ فرسٹ والا ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از دی آؤٹ کم آف آرگنائزیشن فنکشن آف مینجمنٹ آرگنائزیشن اسٹریٹجی ہے موٹیویشن اینڈ کمٹمنٹ ہے آرگنائزیشن اسٹرکچر ہے اور پرفارمنس میئرمنٹ ہے تو اس میں ہمارا آرگنائزیشن اسٹرکچر جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ ایگزامپل آف انفارمل گروپ ٹاسک فورس ہے سوشل نیٹ ورک ہے اسکولز ہیں بورڈ آف ڈائریکٹر ہے تو آئی تھنک کہ سوشل نیٹ ورک جو ہے یہ انفارمل ہو گئے ہیں کہ یہ خود بخود کریٹ ہو جاتے ہیں اس کے لیے کوئی فارمل پروسیجر نہیں ہوتا تو یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی کیپیٹل را مٹیریل اینڈ ہیومن ریسورسز آر کمبائنڈ ٹو فارم سیلز ہے کیپیٹل ہے ان پٹ اینڈ آؤٹ پٹ ہے تو جب یہ تینوں چیزیں اکٹھی ہوں گی ہیومن ریسورسز کیپیٹل اینڈ مٹیریل دیٹ ول پروڈیوس آؤٹ پٹ تو آؤٹ پٹ لاسٹ والا جو ہے ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ ٹائپ آف ریکارڈ از پریپیئرڈ بائی ہیومن مینیجر ایچ آر مینیجر یہاں پہ انوینٹری ریکارڈ ہے سیل ریکارڈ ہے پروڈکشن ریکارڈ ہے پروڈکشن ریکارڈ ول پریپیئرڈ بائی پروڈکشن مینیجر سیل ریکارڈ از پریپیئرڈ بائی سیل مینیجر اینڈ انوینٹری ریکارڈ از پریپیئرڈ بائی دا اسٹور انچارج یا انوینٹری مینیجر تو لاسٹ والا جو ہے امپلائی ریکارڈ دیٹ از دی ریسپانسبلٹی آف ایچ آر مینیجر ٹو پریپیئر اٹ فار دا بورڈ آف ڈائریکٹرز تو لاسٹ والا جو ہے ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ لاسٹ کوسچن ہے جی آرگنائزیشن اور اڈاپٹنگ ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ ان آرڈر ٹو امپروو کوالٹی ہے جی اسٹاپ برین ڈرین ہے جی ریسٹرکچرنگ دی آرگنائزیشن ہے اور ری ڈیزائننگ دی آرگنائزیشن ہے تو اس میں فرسٹ والا جو ہے بیسیکلی دا ٹی پی ایم آبجیکٹیو آف دی امپروونگ دا پروڈکٹ کوالٹی تو فرسٹ والا ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا لاسٹ کوسچن ہے جی دا گول سیٹنگ پالیسی میکنگ اسٹریٹجی فارمولیشن اینڈ ریلیٹ ٹو وچ آف دا فالوئنگ مینجمنٹ فنکشن پلاننگ ہے کنٹرولنگ ہے لیڈنگ ہے آرگنائزیشن ہے
ऑर्गेनाइजिंग है, तो आई थिंक इसमें प्लानिंग जो है वो हमारा इसका ठीक जवाब आ जाएगा। दोस्तों ये था हमारा क्विज़। मोहसिन भाई की वेबसाइट देखते रहिए VUFFF.com और चैनल भी देखते रहिए VUFFF YouTube.com/VSSS for you। मोहसिन भाई को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।